इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आजम टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। हमारे मसाइल प्रोग्राम में आज हमने बात करने के लिए मदऊ किया है एम्बा के ख़ौबी सदर और मशहूर व मारूफ सहाफ़ी, साथ ही साथ अवामी जहदकार जनाब शमशाद क़ादरी साहब को। शमशाद क़ादरी साहब सलाम। क़ादरी साहब, तलबा व तालिबात के फ़ोन्स हमें आ रहे हैं और वो हमसे पूछ रहे हैं कि अक़लियती मालियती कॉर्पोरेशन की जानिब से जो आला तालीम हासिल करने वाले तलबा हैं उनके लिए किस तरह इंतज़ाम किया जाए और उन्हें ये जो इमदाद है हुकूमत की जानिब से ये किस तरह हासिल की जाए। क्या इसे यहाँ रहते हुए पहली किस्त ली जाए या फिर बैरून ममालिक जाने के बाद उन्हें फ़ीस अदा की जाएगी। ये एक अहम सवाल है जो तलबा हमसे दरियाफ़्त कर रहे हैं। इस बारे में आप थोड़ी सी रोशनी डालिए कि ये जो स्कीम है आला तालीम हासिल करने की, डिग्री हासिल करने के बाद जो भी पीजी करना चाहता है या पीएचडी करना चाहता है, जो गैर ममालिक में बैरून ममालिक में जो करते हैं, इसके लिए क्या क्या अवामिल हैं जिसे उन्हें समझना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वाजिद साहब। देखिए, जैसा कि तालीम का जब मामला आता है जी, तो हमेशा मुझे खुशी इस बात की होती है कि पैगाम टीवी के साथ साथ ख़ुद वाजिद साहब भी ऐसा दिल रखते हैं कि तालीम को ज़्यादा से ज़्यादा आम करने के लिए आप जो जद्दोजहद कर रहे हैं, आपके पैगाम टीवी की जानिब से काबिल मुबारकबाद हैं, क्योंकि होना भी चाहिए। जी बिल्कुल। आज जिस तरीके से मुसलमान पसमानदा होते हुए तालीम से दूर होते जा रहे हैं और नौजवानों में जो बेराहरवी का जो माहौल पैदा हो रहा है, बेराहरवी और उनके सरपरस्तों का इस वास्ते भी वो लोग पीछे हट रहे हैं कि माशी तौर पे इतने पसमानदा हो गए हैं मुसलमान, बकौल सच्चर कमेटी रिपोर्ट के, रंगनाथ मिश्रा कमेटी के। तो आप लोग जो कोशिश कर रहे हैं, हम जो कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब यही है कि नौजवान जो इस काबिल नहीं है, कि जो सरपरस्त इस काबिल नहीं है कि अपने बच्चों को आला तालीम के लिए बैरून मुल्क भेजा सके, तालीम दिला सके, तो हुकूमत का बड़ा अच्छा इक़दाम है। ओवरसीज़ स्कॉलरशिप का जो शुरू किया गया है, चंद्रशेखर राव साहब काबिल मुबारकबाद हैं। हम ये चाहते हैं कि तुलबा उससे सही तरीके से इस्तेफ़ादा करें। वाजिद साहब, सबसे अहम बात है कि कुछ मालूमात नहीं होने की वजह से तुलबा एप्लीकेशन देने से भूल जाते हैं। इसमें दो तरीके के हैं, ये जो है, एक स्प्रिंग है। हमसे जो तलबा मालूमात हासिल वही बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ। ये साल में 2 मरतबा होता है, एक स्प्रिंग और एक फाल। अच्छा, एक फाल जो है ऑलरेडी 2022 में हो गया। वो लोग जो है तालीम हासिल कर रहे हैं वहाँ पर, जिसमें उनका एक इंस्टॉलमेंट ऑलरेडी उनको पहुँच चुका है, मैं समझता हूँ। अब ये जो स्प्रिंग जो है, ये जनवरी से अब इस जून तक जो चलता है मामला, अब ये जो नए एप्लीकेशन जो लिए हैं, ये एप्लीकेशन अब आला तालीम हासिल करने के लिए ग्रेजुएशन के बाद पीएचडी या पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए जाने के लिए उन खुसूसी तौर पे उनके लिए ये है। मगर उसमें बात ऐसा है हमारे वाजिद साहब कि इसमें एप्लीकेशन के साथ साथ कुछ शराइत भी हैं, जिसमें सबसे अहम शर्त यह है कि एल्ट या फिर जीआर पास करना बेहद ज़रूरी है। अच्छा, बहुत ज़रूरी है। उसके लिए ये लोग कोई इक़दाम नहीं कर रहे, जो अक़लियती कमीशन? नहीं, ये लोग नहीं कर रहे, उसका इक़दाम इस वास्ते नहीं कर रहे हैं। कोई अलग इदारे हैं, उसका बड़ा सख्त इम्तिहान होता है। इसमें 7-8 पॉइंट्स कम से कम लाना पड़ता है। 7 से या कम लाएंगे तो आपको फिर उसके आप जो उसके एलिजिबल नहीं हो सकते। तो इसलिए नौजवानों से ख़ास तौर से कहना चाहूँगा वाजिद साहब कि एल्ट हो या जीआर हो, इसकी क्या फ़ीस होती है खालिद साहब आपके इल्म में इस बात? जैसा कि अभी कुछ बच्चों की तरह से मालूम थी, कम से कम 25,000 रुपये। तो खालिद साहब, ये जो भी कोर्स है, ये इसको भी रखना चाहिए ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। अब ये आप आ रहा था उसी, तो उनके लिए आसानी होगी ना? आसानी। अब आप देखिए, हुकूमत ने बड़ा अच्छा इक़दाम किया कि 20 लाख रुपए की खतीर रकम उनको दे रहे हैं जी। तो हम ये चाहते हैं कि हुकूमत से भी और हमारे तमाम सरपरस्तों से भी। वाजिद साहब, एक सबसे पहले तो मैं ये बात आपको कहना चाहूँगा कि आप हमेशा मुझसे सवाल करते हैं, मैं जवाब भी देता हूँ, मगर यहाँ पर सारी जिम्मेदारी वाजिद साहब या शमशाद क़ादरी की नहीं है। यहाँ पर सरपरस्तों की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो लोग जिस नए तरीक़े से अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए परेशान हाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, या उनकी फ़ीस का बंदोबस्त करने के लिए जो तकोदूद उनको करना पड़ता है, तो इस जानिब उन लोगों को भी ये तवज्जो देना चाहिए कि ये बात हुकूमत के नॉलेज तक भी लाना चाहिए कि जो गुर्बत की सतह से निचली ज़िंदगी जो गुजार रहे हैं,
وہ لوگ اب آئلٹس کا ایگزام ہو یا جی آر کا ایگزام ہو، ایک آدھ ایگزام میں پاس ہونا بڑا مشکل ہے، بہت زیادہ جینیس بچے کوئی رہتے ہیں تو پاس ہوتے ہیں، بہت سے بچے اس میں جو ہے وہ اتنے مارک نہیں لا سکتے، اچھا پوائنٹ کے زیادہ رہا۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت سے بھی ہمارا ان سے ہم اپیل کرنا چاہیں گے کہ جب آپ 20 لاکھ روپے کی خطیر رقم جو بچوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے منظور کر رہے ہیں، تو اگر حکومت کی جانب سے آئلٹس ہو یا جی آر کا اگر انتظام کر دیں گے واجد صاحب، تو میں سمجھتا ہوں کہ سرپرست اور نوجوان اور جو غریب لوگ ہیں اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلا سکتے، جو اپنا پیسہ نہیں خرچہ کر سکتے، اگر حکومت کی جانب سے آئلٹس اور جی آر کا اگر انتظام کر دیا جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کارنامہ حکومت کا ہوگا۔ بالکل قاضی صاحب، میں نے یہ سوال آپ سے اس لیے کیا ہے، دیکھیے قاضی صاحب، میں ہمیشہ بے لاکھ سوالات آپ سے کرنا چاہیے، تو میں نے یہ سوال اس لیے کیا، آپ دیکھیے غیر ضروری کے لوگ جو ہے کمپیوٹرز اور 10ویں فیل یا پھر 8ویں پاس، ایسے لوگوں کے لیے اقلیتی کمیشن ادارے قائم کر رہی ہے، کسی ادارے کو جو ہے سنا یہ اختیارات دیے جا رہے ہیں کہ انہیں فنی کورس سے وابستہ کیا جائے، لیکن جب ہم نے اس کا سروے کیا تو یہاں ساری دھاندلیاں نظر آ رہی ہیں۔ بالکل، تو ایسے پروگرامز کو ہٹاتے ہوئے تعلیم یافتہ نوجوان جو ہیں ان کو یہ سہولت بہم پہنچائی جائے تو ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں اقلیتی مالیاتی کارپوریشن جو ہے نا اچھے طلبہ اور ڈاکٹرز اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں کو جو ہے دیش کو دے۔ نہیں، بالکل آپ جو بات کہی بالکل صحیح بات ہے، وہ جو آپ نے جو بات کہی جو ٹیکنیکل کی جو بات ہے وہ تو وہ بالکل علیحدہ ہٹ کے بات ہے، وہ کہ جو 7th فیل 8th پاس یہ لوگوں کے لیے وہ علیحدہ ہے، وہ بالکل ہے، لیکن نہیں ہم یہ چاہتے ہیں، میں سمجھ گیا آپ جو چاہتے ہیں نا کہ اس کے اوپر تو کرنے کے بجائے اس سے ہم کو جانا اس واسطے بھی نہیں ہو جانب کہ کیوں بعض لوگ اس میں بھی جو ہے ایسا ہے واجد صاحب، کوئی 7th فیل ہے، کوئی بچے آگے نہیں پڑھ سکتے اور آگے نہیں بڑھا سکتے، تو ان کے لیے فنی تعلیم دیتے ہیں، ان کو جو روزگار سے لگانے کی جو بات کر رہے ہیں اس کو کرنے دیجیے، اس سے نہیں ہے، مگر ہماری حکومت سے جو ہے خاص طور سے چندر شیکھر راؤ صاحب سے ہم یہ بات کہنا چاہیں گے کہ جب آپ 20 لاکھ روپے کی خطیر رقم ان لوگوں کے تعلیم کے لیے حاصل کرنے کر رہے ہیں تو کیوں نہ حکومتی سطح پر آئلٹس اور جی آر کا بھی ٹریننگ کا انتظام اگر کر دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ کا سب سے بڑا کارنامہ ہوگا۔ اور چندر شیکھر راؤ صاحب سے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ یقیناً آپ کی نیت نیتی پہ مبنی ہوگا اور اس بات کا ثبوت بھی جو ہے لوگوں کو مل جائے گا کہ چندر شیکھر راؤ صاحب اقلیتوں کو تعلیم میدان میں آگے بڑھانے کے لیے جو اقدامات کر رہے ہیں، یقیناً اگر اس طریقے کے کالج بھی قائم کرتے ہوئے اگر بچوں کو آئلٹس اور جی آر کی اگر ٹریننگ دے دیں گے تو بچے ٹریننگ حاصل کرتے ہوئے یقیناً آپ کے حق میں دعائی کریں گے۔ بالکل، اور صاف طور پہ ایک طرح کا منظر ابھرے گا کہ ان بچوں نے یہاں تعلیم حاصل کی اور کامیاب ہوئے اور یہ لوگ بیرون ملک جانے والے ہیں۔ اب جبکہ کئی لوگوں نے یہ بھی شکایت کی ہے کہ بعض لوگ جو ایگزامز ہوتے ہیں، آپ نے جو 2 ایگزامز کا نام بتایا، وہ ایگزامز میں نقلی سرٹیفکیٹس بھی دیے جا رہے ہیں، تو اس سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ بچا جا سکتا ہے، بالکل بچا بھی جا سکتا ہے۔ اس میں ایک چیز میں آپ سے کہنا چاہوں گا خاص طور سے، خود میرے اپنے خاندان کے بہت سے بچے 1-2 اٹمپٹ میں پاس نہیں کر سکے، بڑی مشکل ہے، تو بڑا سخت ایگزام ہوتا ہے، آئلٹ کا ہو یا جی آر کا ہو، کیونکہ ہونا بھی چاہیے، اس واسطے ہونا چاہیے کہ جب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیل ملک جا رہا ہے بالکل تو اس کی اپنی قابلیت بھی وہاں ہونی چاہیے نا۔ ایک بیل کسی کو بھی اٹھا کے آپ بھجا دیں گے، جو قابل نہیں ہے وہ نہیں ہوتا۔ تو آئلٹس اور جی آر کی جو ٹریننگ ہے اس کو یہاں پر برکر، یہ جو آپ نے جو سوال کیا بڑا اچھا، وقت کی اہم ضرورت تھی اور یہ بات حکومت تک پہنچنا بھی ضروری تھا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی سننے والے ہیں، نوجوان ہیں یا سرپرستان، جس تک بھی یہ پیغام ٹی وی سے یا شمشاد قادری کی بات ان تک پہنچ رہی ہے، تو یہ بات آپ لکھت میں ایک جو ہے ریپریزنٹیشن حکومت کے جو ہے گوشے گزار کیجیے کہ جب آپ 20 لاکھ کی خطیر رقم کا جب اتنا معاملہ کر رہے ہیں تو ایسے آئلٹس اور جی آر کی ٹریننگ کے لیے بھی اگر بچوں کا اگر یہ انتظام کر دیں گے ریاستی حکومت کے سطح پہ، تو میں سمجھتا ہوں واجد صاحب یہ بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اور یہ ایک تو جو ہے وقت کی بچت ہوگی اور پیسہ جو غریب ماں باپ پیسہ اتنا نہیں خرچ کر سکتے 2 مرتبہ 3 مرتبہ ایگزام دلانے کے لیے، بڑی مشکل ہے۔ خود میری شمشاد قادری اگر میں اپنے بچوں کو چاہوں 1 آدھ مرتبہ کر سکتا ہوں، بعد ہر مرتبہ جو ہے پیسہ دے کے بچوں کو پھر ایگزام میں بٹھانا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اب ہمیں دیکھا یہ آئلٹس کے ایگزام میں میرے خود بچے نواسے پوترے گئے تھے، جا کے دیکھا ہزاروں کی تعداد میں بچے آتے ہیں، بچے لڑکے لڑکیاں سب آتے ہیں، مگر وہ مقدر ان کا جو اچھا ہے جو 7 پوائنٹ سے زیادہ حاصل کرتے ہوئے
ریاستی حکومت کی شرائط کو مکمل کرتے ہوئے اعلیٰ تعلیم باہر حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں. جی برکب آپ کا جو مدعا تھا, آپ کا جو سوال تھا, مجھے بھی پسند آیا, اور یقیناً میں عالی جناب چندر شیکھر راؤ صاحب سے اس بات کی گزارش کروں گا کہ آپ نے جس طرح سے ٹیمریز کا قیام عمل کر لا کہ ہزاروں نوجوان بچے لڑکے لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اگر اس طریقے کا ادارہ یہاں قائم کرتے ہوئے آئلٹس اور جی آر کے اگر ٹریننگ دیتے ہوئے بچوں کو تیار کرتے ہوئے, اس میں آسانی یہ بھی ہوگی کہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے, وہاں پر جو ہے زیادہ پریشانی بھی نہیں اٹھانی پڑتی, اور یہ وہ لوگ وہاں سے کامیاب ہوتے ہوئے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں, ملک اور قوم کا بھی نام روشن کریں گے, حیدرآباد کا نام. اور ایک بات خاص طور سے کہنا چاہوں گا, مبارکباد ہے وہ مسلم سائنٹسٹ جو اسرو کے جو کام کرنے ہوتے ہیں, 4 مسلم سائنٹسٹ. اسی طریقے سے یہ لوگ چندر شیکھر راؤ صاحب کی اگر نظر عنایت اس پہ ہوگی تو یہاں کے نوجوان بھی آگے بڑھتے ہوئے بڑے سے بڑا کارنامہ انجام دے سکتے ہیں. بے شک خادی صاحب, آپ نے بجا فرمایا. تو خادی صاحب میں آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ اب اگر ہم سی ایم تک اس بات کو لے جائیں تو کس طرح لے جائیں؟ جیسے کہ اقلیتی کمیشن ہے, تو اس کا فیصلہ کون کرتا ہے؟ تو ہم بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک ہماری درخواست اقلیتی کمیشن تک بھی جانا چاہیے, جس کے چیئرمین طارق انصاری صاحب ہیں. طارق انصاری صاحب بڑے سخی اور ہمدرد انسان ہیں, اور تعلیم سنا ہے, اور تعلیم کے حد تک مسلمانوں کی پسماندگی کو دور کرنے کا انہوں نے بیڑا اٹھایا ہے. تو ایسے حالات میں طارق انصاری صاحب سے اب کیا کہنا چاہیں گے کہ یہ جو ایگزامس ہیں, یہ 2 ایگزامس, اس کو اگر حکومتی سطح پر اگر اس کو رکھا جائے تو بڑی آسانی ہوگی. اگر یہ چاہیں تو ایسا ممکن ہے, طارق انصاری چاہیں تو یہ ممکن ہے. نہیں, کیونکہ طارق انصاری صاحب ایک راستہ بن جائیں گے ہمارے لیے. کیسا کہ ڈائریکٹ حکومت سے جو ہے چیف منسٹر صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے یہ جو ہماری بپتا ہے, ہم جو پریشانی دور سے گزر رہے ہیں, تو آپ انہیں بتائیے کہ میں طارق انصاری صاحب سے خصوصی طور سے بات کہنا چاہوں گا کہ یقیناً ہماری ایسوسیشن کی جانب سے بھی, پیغام ٹی وی کی جانب سے بھی, اور عوام کی جانب سے بھی کچھ ریپرزنٹیشن آپ کے ساتھ نظر گوش و گزار کریں گے, تاکہ آپ اپنی کمیشن کی جانب سے وہ ہماری درخواستیں عالی جناب چندر شیکھر راؤ صاحب تک اگر پہنچیں گی تو, اور یقیناً مجھے اس بات کی امید ہے کہ طارق انصاری صاحب تعلیم کے یافتہ ہیں, ان کو جو ہے تعلیم سے بہت زیادہ دلچسپی بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ جو تجویز ہے یہ طارق انصاری صاحب حکومت تک ضرور یقیناً پیش کریں گے. جی بالکل. تو خادی صاحب, اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو آپ دیکھیے جو لوگ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, اقلیتی طلباء, ان کی راہ میں بہت ساری آسانیاں آ جائیں گی, رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی. اور اس کے حصول کے لیے میں نے سنا ہے بہت سارے شرائط بھی ہیں, تو ان شرائط کے بارے میں آپ بتائیے, کیا شرائط ہیں, مختصر طور پہ بتائیے آپ. اب شرائط تو دیکھیے اس میں زیادہ شرائط کچھ بھی نہیں ہے. سب سے بڑی شرط آئلٹس اور اس کی ہے. اب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہاں آپ جو ہے ایڈمیشن لینا آپ کا ضروری ہے. وہاں سے ایڈمیشن لینے کے بعد آپ کے جو ہے پیپرس یہاں پر آئیں گے. اب نئی اپلیکیشن آن لائن اب شروع ہو رہے ہیں. اب یہ اسپرنگ کے جو آن لائن اپلیکیشن 2023 کے ہے, جنوری سے جون تک اس کا جو اب دیکھیے خاجی صاحب, اب اسپرنگ شروع ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. ابھی جو بچے ہیں ڈگری پاس سرٹیفکیٹ انہیں ملا نہیں, وہ کیا کریں؟ دیکھیے 2023-24 تک کا انتظار کریں. 22 دیکھیے اس میں کچھ بیچ میں بجٹ روک دیا گیا تھا حال ہی میں کچھ. اب ایک خاص طور سے کہنا چاہوں گا, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. جو بچوں کی فیس وہاں ریمبرسمنٹ کی فیس کے لیے جو بچے انتظار میں تھے, میں سمجھتا ہوں کہ لاسٹ منتھ میں جو ہے ایک انسٹالمنٹ تو ان کو پہنچ چکا ہے. 2022 کے جو بچے تھے کیونکہ انسٹالمنٹ پہنچ گیا ہے. دوسرا انسٹالمنٹ پہنچنے کے بعد وہ اپنے سرٹیفکیٹ حاصل کر کے واپس آ جائیں گے. مگر ہم حکومت سے خاص طور سے چندر شیکھر راؤ صاحب سے ایک رحم دل رکھتے ہیں, ان سے یہ بات ہم کہنا چاہیں گے کہ جب آپ تعلیم پہ اتنی زیادہ زور دینا چاہ رہے ہیں, مائنارٹیز کو اپلفٹ کرنا چاہ رہے ہیں, تو ہم آپ سے ایک بات کہنا چاہیں گے کہ ایسے موقع جو بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے 20 لاکھ کی جو خطی رقم آپ جو سینکشن کر رہے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے بچوں کو بھی آپ سینکشن کرنا چاہ رہے ہیں اسی کے حساب سے اگر بجٹ مختص کرتے ہوئے اس میں کسی قسم کی 1 روپے کی کمی بھی نہ ہوتے ہوئے اس کو بجٹ سینکشن کرتے ہوئے امیڈیٹ فرسٹ انسٹالمنٹ سیکنڈ انسٹالمنٹ اگر بچوں تک اگر پہنچ جائے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بچوں کو جو پچھلے 22-23 میں جو گئے جو تکالیف اٹھا رہے ہیں وہ ان کو پریشانی سے بچ جائیں گے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمیشہ یہی اسکیم نہیں, ہر اسکیم کے لیے جو بھی اسکیم امپلیمنٹ ہوتی ہے نا واجد صاحب,
पहले उसका तखमीना कर लेना चाहिए बिल्कुल। कि कितने लोगों को उसका फ़ायदा होने वाला है, कितना बजट उसके लिए जामे अंदाज में नज़रसानी करनी चाहिए, कितना बजट उसके लिए होना चाहिए। और स्कीम अनाउंस होने के बाद बजट जब चलिए सब एक 100 करोड़ का बजट अगर इस स्कीम स्कॉलरशिप के लिए है तो वो 100 करोड़ का बजट बराबर वक्त पे उन बच्चों तक पहुंचना बेहद ज़रूरी है। क्योंकि आप स्कीम जब अनाउंस करते हैं तो आपकी भी नेक नामी है और जो बच्चे पढ़ने के वास्ते जा रहे हैं उसमें मुल्क और कौम का नाम भी और तेलंगाना का नाम भी उसमें रोशन करेंगे। तो जो भी स्कीमात आप अनाउंस करते हैं उसका तखमीना करते हुए मुकम्मल बजट अलाट करते हुए एक एक पैसा उसका खर्च करने के लिए ये आपकी निगरानी में होना चाहिए। और इसके जब जो भी स्कीम होती है उसका तजिया करते हुए वाकई स्कीम जो इम्प्लीमेंटेशन हुई है या नहीं हुई है, आवाम तक इसका फ़ायदा पहुंचा है या नहीं पहुंचा है, अगर ऐसा सही तरह करेंगे तो ये वाजिद साहब कामयाबी होगी और आवाम को भी इसका फ़ायदा होगा और हुकूमत की भी इसमें नाकामी होगी। बिल्कुल हाजी साहब, मेरा सवाल ये है कि अब जो बच्चे आप देखिए 31 सितंबर को आखिरी डेट है, ठीक है आखिरी डेट है। अब जो बच्चे डिग्री पास हुए हैं और वो लोग जाना चाहते हैं तो उन्हें सर्टिफिकेट मिला नहीं, अब क्या फिर नेक्स्ट ईयर शुरू होगी या फिर स्कीम? नहीं बोला ना अभी, स्प्रिंग और फॉल, जनवरी से जून तक एक स्कीम जी, जुलाई से दिसंबर तक एक स्कीम। अच्छा, 6 महीने का इसमें नहीं आया तो उसमें आपको मिल सकता। अच्छा, मगर साल के हिसाब से रहता हो जी। अब जैसे 23 का शुरू हुआ, अब ये बच्चे तो चले गए। ये जो बच्चे जाने वाले हैं वो अपनी तरफ से किसी यूनिवर्सिटी का इंतखाब करें और फिर वहाँ जा चुके हैं वहाँ पर। अब वहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन, ये जो 8 के लिए जो एप्लीकेशन है ये 20 लाख की जो स्कीम है, वहाँ जाने के बाद ऑनलाइन करेंगे। अब इनकी तालीम तो शुरू हो गई, एडमिशन हो चुका है उनका। नहीं जो जा चुके हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ खाली साहब, जो अब ये तो सितंबर में है जो भरेंगे, जो दरख्वास्त देंगे, मैं बात उनकी कर रहा हूँ। नहीं वहाँ चले गए वो ऑलरेडी, वो लोग अब यहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन करेंगे। अच्छा, ये इसके उसूल के लिए, 8 के उसूल के लिए। अच्छा, तो इसमें जो स्प्रिंग फॉल का तो हो गया, वो ख़त्म हो गया। जब स्प्रिंग का जो है चल रहा है जी, जनवरी से जो है जून तक। जी खाई साहब, आपने बहुत बेहतरीन मालूमात तलबा और तालिबात तक पहुँचाई। तो हमारी इस तमाम बहस का हासिल ये है कि खादी साहब बताना चाह रहे हैं कि जो फ्रेश तलबा हैं वो अपने तौर पर यूनिवर्सिटी का इंतखाब करें और फिर आइल्स पास करें, उसके बाद फिर आप दरख्वास्त दें। GR, तो आइल्स और GR का एग्ज़ाम दें, बगैर पास करे कि आप जा ही नहीं सकते, शर्त है उसके अंदर, और ये आपको बहुत ज़रूरी है। उसके बाद का जो मरहला है वो आपके लिए निहायत आसान है और उसके लिए अक़लियती कमीशन आपकी मदद ज़रूर करेगा। मगर इसके लिए ख़ास तौर से सरपरस्तों को भी इस जानिब तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। अब जैसा आप अपने प्रोग्राम के एक जो है अवेयरनेस तमाम जगह फैला रहे हैं, तो आपकी जो काविश है, आपकी जो मेहनतें हैं, आपकी जो कोशिशें हैं, आवाम को भी इसमें जान लेना चाहिए। वाजिद साहब, आप मुझे बुलाते हैं, मैं आता हूँ, हम तो खिदमत के लिए तैयार हैं, मुल्क और कौम की खिदमत के लिए तैयार हैं। मगर ये सरपरस्तों का और नौजवानों की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि जो भी गवर्नमेंट की स्कीमात आती है उसके तमाम मालूमात हासिल करते हुए आप लोग भी आगे बढ़ना है, क्योंकि आपको इससे फ़ायदा होने वाला है। हुकूमत के नॉलेज तक आपकी बात जाना है, हुकूमत के रिप्रेजेंटेशन आप तक जाना है, आपकी गरीबी का तस्करा वहाँ तक जाना है। जब तक हम भी कोशिश नहीं करेंगे तो तब तक कामयाबी मिलना मुश्किल है। तो खादी साहब कह रहे हैं दोस्तों, तलबा और तालिबात के जो सरपरस्त हैं वो आगे आएँ और अपने बच्चों को आला तालीम के लिए बैरूनी मुल्क रवाना करें और उन्हें कामयाबी की तरफ गामज़न करें। ताहम अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि खादी साहब ने कहा है कि तलबा और तालिबात को चाहिए कि वो सरकारी स्कीमात से इस्तेफ़ादा करें ताकि आप अपनी ज़िंदगी में रोशनी की रमक ला सकें। आप देख रहे थे पैगाम TV, मुझे दीजिए इजाज़त। आदाब, शब बख़ैर।